أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم هزاروں لاکھوں کروڑوں درود نبی آخر زمان احمد مجتبی محمد مصطفیٰ و تیت الصنا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر اور آپ کی آل پر. دوستو استاد نومی جوڑا آپ کی نور مارکی والی چھت گجرات سے براہ صاحب کی خدمت میں حاضر ہوں. چار کبوتر ان کے بیٹھ چکے ہیں اور ایک کبوتر ان کا یہ بالکل لینڈنگ پوزیشن میں آیا, ذرا دیرے میں آج بھی انشاءاللہ یہ نیچے آئے گا تو یہ کبوتر ہم آپ کو دکھائیں گے. تو دوستو اس سے پہلے ان کا یہ اگر آپ دیکھیں چوتھا بیٹھا سی نا نومی بھائی, چھ بج کے کتنے منٹ رہے چبھی. یہ دوستو اگر آپ دیکھیں تو آپ کو ہلکی چھبی نظر آ رہی ہوگی کبوتر کی. یہ آپ میری سکرین پہ اسے دیکھ رہے ہیں, یہ دوستو آپ میری سکرین پہ, یہ دوستو ماشاء اللہ چھ انتیس پہ. اس کے ساتھ دوستو یہ اوپر چھٹا کبوتر بھی آپ دیکھ رہے ہیں, وہ بھی لینڈنگ پوزیشن میں ہے ماشاء اللہ. یہ ماشاء اللہ چھ بج کے انتیس منٹ پہ یہ دونوں, اور اس کے بعد یہ دو کبوتر ابھی میں نے دوستو آپ کو دکھائے ہیں, ایک چھ چبی تھے جی, اس کے علاوہ ایک کبوتر تقریباً کبوتر سارے ویزیبل تھے لوگوں. اب دوستو انشاءاللہ دھیان رکھ تو کبوتر دے شور نہ پاؤ, شور کیوں پا رہے ہو, شور نہ پاؤ. یہ دوستو ساتواں کبوتر بھی یہ بالکل ویزیبل ہے, چھت سے تقریباً ایک ٹاور اوپر ہے. میں اگر آپ کو دکھا سکوں, یہ اگر آپ دیکھیں تو آپ میری سکرین پہ اسے دیکھ رہے ہیں, یہ ساتواں کبوتر ہے ماشاء اللہ ان کا, یہ بالکل لینڈنگ پوزیشن پہ ہے. ماشاء اللہ یہ دوستو ماشاء اللہ نومی بھائی کا ساتواں کبوتر بھی بیٹھ چکا ہے.
कितने बजे बैठा है यार? 6:31 पे सातवा कबूतर नौवीं भाई का बैठ चुका है। नौवीं भाई मुबारक हो जी, सारे बैठ गए ने माशाल्लाह।